شبیہ مصطفیٰ لکھوں جمال مرتضیٰ لکھوں. واہ واہ واہ. شبیہ مصطفیٰ لکھوں جمال مرتضیٰ لکھوں. سبحان اللہ. فیروز مطلائے انور کمال کبریا لکھوں. واہ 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 واہ. فیروز مطلائے انور کمال کبریا لکھوں. مراد سیدہ زہرا بہار گلشن حیدر. واہ. مراد سیدہ زہرا بہار گلشن حیدر. دعائے مصطفیٰ لکھوں عطائے بے بہا لکھوں. سبحان اللہ. دعائے مصطفیٰ لکھوں عطائے بے بہا لکھوں. علی کی آنکھ کا تارا دل شبیر کی دھڑکن. علی کی آنکھ کا تارا دل شبیر کی دھڑکن. کرارے حضرت زینب وقار فاطمہ لکھوں. کرارے حضرت زینب وقار فاطمہ لکھوں. اور امام امت خوشبخت صلح و امن کا دائی. امام امت خوشبخت صلح و امن کا دائی. میں ایسی ذات والا کو حسن بن مرتضیٰ کیا بات ہے. کیا بہت اچھے بہت اچھے ڈاکٹر صاحب. امام امت بخش صلح و امن کا دائی. کیا بات ہے. میں ایسی ذات والا کو حسن بن مرتضیٰ لکھوں. چلے جو خود بخود چکی جھلے جھلے سبتین کا جھولا. چلے جو خود بخود چکی جھلے سبتین کا جھولا. فرشتوں کو میں اس گھر کے غلام با وفا لکھوں. فرشتوں کو میں اس گھر کے غلام با وفا لکھوں. وہ جن کے سائل خوشبخت لوٹے اگنیا بن کر. واہ واہ. وہ جن کے سائل خوشبخت لوٹے اگنیا بن کر. سخاؤ جود کا پیکر کرم کے انتہا لکھوں. اور جو سمجھے ہی نہیں اب تک مقام آل پیغمبر. جو سمجھے ہی نہیں اب تک مقام آل پیغمبر. میں ان کی فکر کو لکھوں تو فکر نارسا لکھوں. میں ان کی فکر کو لکھوں تو فکر نارسا لکھوں. اور جنہیں چوما نبی نے وہ ہوئے سردار جنت کے. جنہیں چوما نبی نے وہ ہوئے سردار جنت کے. انہیں میں راکبے دوشے شہ خیر الورا لکھوں. اور دلیلیں جو بھی تم لاؤ کرو تم جتنی تعویلیں. دلیلیں جو بھی تم لاؤ کرو تم جتنی تعویلیں. میں بغض آل پیغمبر کو بغض مصطفیٰ لکھوں. دلیلیں جو بھی تم لاؤ. دلیلیں جو بھی تم لاؤ کرو تم جتنی تعویلیں. میں بغض آل پیغمبر کو بغض مصطفیٰ لکھوں. بے شک بے شک. اور ہے اسے اور کیا بھر کے بھلا رفعت نواسوں کی. ہے اسے اور کیا بھر کے بھلا رفعت نواسوں کی. رگوں میں خون رگوں میں جن کی ہے خون حبیب کبریا لکھوں. رگوں میں جن کی ہے خون حبیب کبریا لکھوں. اور چمن دین نبی کا خون سے شبیر نے سینچا. چمن دین نبی کا خون سے شبیر نے سینچا. ہے اس میں نکہت شبر جسے صد مرحبا لکھوں. جس میں نکہت شبر ہے اس میں نکہت شبر جسے صد مرحبا لکھوں. اور مکہ حضرت حسن کا نام لیتے ہی عجب سا کیف جا جائے. حسن کا نام لیتے ہی عجب سا کیف جا جائے. مہک اٹھتا ہے دل عجز کرم پرور فضا لکھوں. حسن کا نام لیتے ہی عجب سا کیف جا جائے. مہک اٹھتا ہے دل عجز کرم پرور فضا لکھوں.